إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولي العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو الرحمن الرحيم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وقل ربي زدني علما الحمدللہ تمام تعریفات و توصیفات کبریائی بڑائی بزرگی اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبا ہے۔ خالق کائنات مالک و ارض و سما اللہ رب العالمین کے لیے ہم کتنا بھی شکریہ ادا کریں، اللہ رب العالمین کے لیے کتنا بھی تعریف کرے بہت کم ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالی ان بندوں کو بڑا پسند کرتا ہے جو اللہ رب العالمین کا ہر حال میں شکریہ ادا کرتے ہیں۔ یہ شکریہ ادا کرنا انبیاء و رسول کا شیوا رہا۔ انبیاء اکرام بھی رسول، نبی، پیغمبر اللہ رب العالمین کا ہمیشہ شکریہ ادا کرتے رہے۔ اللہ رب العالمین نے سلیمان علیہ السلام، داؤد علیہ السلام کے بارے میں فرمایا ربی اعوذنی ان اشکر نعمتک التی انعمت علی وعلی والدی وان اعمل صالحا ترضاہ۔ سلیمان علیہ السلام کہہ رہے ہیں اللہ تو نے جو کچھ مجھے اور میرے والد کو، میرے والدین پر تو نے جو کچھ رحم کیا ہے، کرم کیا ہے، جو کچھ تو نے انعام عطا کیا ہے، اے اللہ میں اس پر شکریہ ادا کرتا ہوں۔ ایک طرف انبیاء اور رسول، صالحین، صدیقین کا یہ شیوا رہا ہے کہ وہ ہمیشہ اللہ رب العالمین کا شکریہ ادا کرتے رہیں۔ ایک طرف اللہ کا شکریہ ادا کرنا گویا کہ اللہ سے ہم بہت سارے انعامات کو مانگنے کے برابر ہے۔ جو آدمی اللہ رب العالمین کا زیادہ شکریہ ادا کرتا
गोया के अपने ऊपर अल्लाह रब्बुल आलमीन की रहमतों का दरवाजा खोल रहा है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जिस हाल में भी रखा अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्रिया अदा करते रहें। लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम। हर एक बाप की एक ख्वाहिश रहती है कि जिस तरह की ज़िंदगी मुझे मिली है, जिस तरह का कारोबार मुझे मिला है, जिस तरह का फैमिली मुझे मिला है, उस तरह अल्लाह मेरे बच्चों को भी तो अता कर दे। हर बाप की ख्वाहिश रहती है, हर बाप यही दुआ करता है। अगर आदमी अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्रिया अदा करते रहें तो अल्लाह रब्बुल आलमीन जिस तरह बाप को नवाजा है वैसे बच्चों को भी नवाजेगा। लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम। अगर आप अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्रिया अदा करते रहें अल्लाह रब्बुल आलमीन और भी बहुत सारे नेमतों से नवाजेगा। अगर आदमी ये कहे अल्लाह तूने मेरे बड़े भाई को बहुत कुछ दिया है, अल्लाह मेरे छोटे भाई को तूने लखपति बनाया, करोड़पति बनाया है, अल्लाह तू मुझे कुछ नहीं दिया, इस तरह नाशुक्री करेगा तो क्या होगा मालूम है? फरमाया व इन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम व लइन कफरतुम इन अज़ाबी लशदीद। आदमी ऐसा कहेगा या अपने दिल में सोचेगा अल्लाह सब कुछ सबको दिया है, मुझे कुछ नहीं दिया है, इस तरह नाशुक्री करेगा। अल्लाह ने फरमाया जो कुछ हमने तुम्हें दिया है उसे छीन लेंगे। अल्लाहु अकबर। नेमतें मिली है अल्लाह का शुक्रिया पर आदमी नाशुक्री करेगा तो अल्लाह ने जो कुछ दिया है उसको फिर वापस ले लेगा। इन्ना अज़ाबी लशदीद, अल्लाह की तरफ से अज़ाब होगा उसके लिए। इसलिए हर हाल में अल्लाह ने जिस पोजीशन में रखा है अल्हम्दुलिल्लाह मोमिन है, मुसलमान है, अल्लाह और उसके रसूल के रास्ते पर चल रहे हैं, ये अल्लाह का सबसे बड़ा इनाम है। माल का मिलना और होदे का मिलना ये सब खैर की अलामतें नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह रब्बुल आलमीन की हम कितने भी शुक्रिया अदा करें कम है। अल्लाह रब्बुल आलमीन उन बंदों को बड़ा पसंद करता है, बहुत सारे नेमतें नवाजता है, नेमतों से नवाजता है जो बंदे अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्रिया ज़्यादा करते हैं। बाद हम्द तमाम अंबिया पर, तमाम रसूलों पर अल्लाह की रहमतें बरकतें नाजिल हों। खुसूसन हमारे आखिरी नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अल्लाह रब्बुल आलमीन बेशुमार रहमतें बरकतें नाजिल फरमाए। आमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। हम्द व सना के बाद आज इस जुमा से इस हदीस को ले जाइए। जो लोग अज़ान से पहले आए हैं, इमाम से करीब बैठे हैं, कुछ सीखने का इरादे से आए हैं और अगर हम से कुछ गलती हो रही है या गलती को सुधारने की नीयत से बैठे हैं, उन लोगों के लिए हदीस है। हद्दसनी औस इब्न औस सक़फ़ी रज़ियल्लाहु अन्हु समिअतु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यक़ूलु मन गस्सला यौमल जुमअति वग़तसला वबकरा वबतकरा वमशा वलम यरकब वदना मिनल इमामी वस्तमअ वलम यलगु फकान लहु बिकुल्लि खुतवतिन अमलु सनतिन अज्रु सियामिहा व क़ियामिहा। रवाहु अबू दाऊद की हदीस है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो जुमा खुतबे के लिए आते हैं, जल्द आते हैं, गुस्ल किए जुमे के लिए, वग़तसला व बकरा वबतकरा, बहुत जल्द आ गए, 11 बजे 12 बजे 11:30 बजे 10 बजे पहुंच गए। वबकरा वदना मिनल इमामी वस्तमअ वलम यलगु, इमाम के करीब बैठे। क्यों?
इल्म सीखने के लिए। आज कुछ मेरे कमजोर ईमान या गलत अकीदा या मेरे अमल में कोई कोताही है, आज मैं कुछ सीखूंगा। जुमे से इल्म हासिल करने की नीयत से आदमी आता है, इमाम से करीब बैठता है और वलम यलगू, कोई लघु काम नहीं करता। लघु का मतलब सेलफोन ऑन करना बंद करना, या मैसेज देखना, या व्हाट्सएप चेक करना, या नोटिफिकेशन पढ़ना, इस तरह कुछ भी नहीं करता, बल्कि एक एक हर्फ को बगौर सुनता है इमाम का। वलम यलगू बिकुल्ली खुतवतिन अजरु अमलु सनतिन क़ियामिहा व सियामिहा। कितना सवाब मिलेगा मालूम है? जल्दी आए, कोई भी लघु बात नहीं, कोई बेकार की काम नहीं, गौर से सुन रहे, उनके लिए प्यारे नबी ने फरमाया एक एक कदम पर 1 साल के रोजा रखने का सवाब और 1 साल का तहज्जुद नमाज पढ़ने का सवाब भी दिया जाएगा। अल्लाह अकबर। सिर्फ 1 कदम की बात बोल रहा हूं मैं आपकी। ऐसा एक आदमी है 1000 कदम डालकर जुमा नमाज के लिए आ रहा है, कोई आदमी 500 कदम डालकर आ रहा है, कोई आदमी 100 कदम डालकर जुमे की नमाज के लिए आ रहे हैं। एक एक कदम पर 1 साल के रोजा रखने का और 1 कदम पर एक साल का तहज्जुद नमाज पढ़ने का सिर्फ 1 कदम पर दिया जाएगा। इतना सवाब, अल्लाह अकबर। 1 कदम पर 1 साल के तहज्जुद का नमाज का सवाब और 1 साल का रोजा रखने का सवाब क्यों दिया जा रहा है मालूम है? इतना सवाब एक एक कदम पर 1 साल का इसलिए दिया जा रहा है कि आदमी यहां पर बैठकर कुछ सीखने के लिए आ रहा है, इल्म सीखने के लिए आ रहा है, अपने अमल को सुधारने के लिए, अपने अकीदे को सुधारने के लिए आ रहा है। यानी गोया के इल्म हासिल करना इतनी बड़ी सवाब का काम है। इस जुमा से आदमी अपने अकीदों को सही करता है, अपने अमल को सही करता है, अपने अखलाक को सही करता है, अपने आप को जहन्नम से बचाकर जन्नत का हकदार बना लेता है। किसी बड़े आदमी ने कहा, एक फास्टर ने कहा, जब तक मुसलमानों को सुनने के लिए जुम्मा खुतबा हो और पढ़ने के लिए कुरान हो, उस कौम को कोई भी गुमराह नहीं कर सकता। ये कमजोर ईमान लेकर आते हैं जुम्मा के दिन, सहाबा और अंबिया किराम के हम कुर्बानियों को सुनकर अपने आप को फिर अपनी ईमान में ज़्यादती कर लेते हैं। आदमी जुमा खुतबे को आ रहा है अपनी इस्लाह करने के लिए, अपने अमल को बढ़ाने के लिए, गोया के अल्लाह की तरफ से बहुत बड़ा इनाम उस आदमी पर है। इस नियत से आ रहा है तो अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से उसकी एक निशानी यह है कि वो खैर पर है। अन मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाल समिअतु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यक़ूलु मन युरीदुल्लाहु बिही खैरन युफ़क़्क़िहु फ़िद्दीन। अल्लाह सुब्हानहु व तआला जिसके साथ भलाई का इरादा करता है, अल्लाह किसी को लाभम करना चाहता है, अल्लाह किसी को फायदा करना चाहता है, तो क्या अल्लाह उसको करोड़पति बनाता? जी, अल्लाह उसको लखपति बनाता? नहीं। अल्लाह किसी के साथ भलाई का इरादा करता है तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उसे दीन की समझदारी अता करता। दीन की समझदारी, दीन समझना, शरीयत की पहचान रखना, यह अल्लाह की तरफ से बहुत बड़ा इनाम है। हलाल क्या है, हराम क्या है, अकीदा सही कर लेना और अपने आप को सुधारना, यह अल्लाह की तरफ से बहुत बड़ा इनाम है। यह खैर की निशानी है। आदमी सुन रहा है और अमल के लिए आगे बढ़ रहा है। इसलिए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह दुआ सिखाई, अल्लाहुम्मा अन्फ़अनी बिमा अल्लमतनी व अल्लिमनी मा यनफ़अनी व ज़िदनी इल्मा। ऐ अल्लाह, जो कुछ तूने मुझे इल्म अता किया है उस इल्म का मुझे फायदा पहुंचा दे, और मुझे जो कुछ इल्म अता करने वाला है अल्लाह मुझे फायदेमंद इल्म अता फरमा। वज़िदनी इल्मा, अल्लाह मेरी इल्म को ज़्यादती फरमा, मेरे इल्म में ज़्यादती फरमा।
کس آدمیوں کے پاس بہت کچھ علم ہوتا ہے، جہنم کے بارے میں، جنت کے بارے میں، قبر کے بارے میں، اللہ کے پاس کھڑے ہونے کے بارے میں، پل صراط پر چلنے کے بارے میں آدمی ہزاروں باتیں بولتے ہیں، مرنے کے بعد زندگی کے بارے میں، لیکن اس کا علم اس کو نہیں رلا رہا ہے، یہ فائدہ مند علم نہیں ہے۔ قبر کو یاد کر کے رو رہا ہے، اس کا مطلب اس کا علم اس کو فائدہ کر رہا ہے۔ کل قیامت کے دن اللہ کے سامنے کھڑے ہو کر حساب کتاب دینا ہے، آدمی یاد کر کے رو رہا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کا علم اس کو فائدہ دے رہا ہے۔ اللہ سے ہمیشہ فائدہ مند علم مانگنے کا ہمیں حکم دیا گیا ہے۔ اللہم انفعنی بما علمتنی، اے اللہ مجھے فائدہ مند علم عطا فرما۔ الحمدللہ یہ چند باتیں تھیں جو علم کے متعلق، علم حاصل کرنے کے لیے ہم آئے ہیں۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، ان ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول من سلک طریقا یلتمس فیہ علما سہل اللہ لہ طریقا الی الجنہ۔ ایک آدمی علم دین حاصل کرنے کے لیے جا رہا ہے، علم دین حاصل کرنے کے لیے راستے میں چل رہا ہے، اللہ رب العالمین وہ راستہ اس کے لیے، اللہ رب العالمین وہ راستے کو جنت کا راستہ بنا دیتا۔ صحیح مسلم کی حدیث ہے۔ علم حاصل کرنا گویا کہ جنت کے راستے میں چلنا ہے۔ علم حاصل کرنے کے لیے آدمی جاتا ہے گویا کہ جنت میں جاتا ہے۔ علم حاصل کر کے آدمی حرام کیا ہے، حلال کیا ہے، اللہ رب العالمین کس چیز کو پسند کرتا ہے، اللہ رب العالمین کس عمل سے ناراض ہوتا ہے، یہ تمام کے تمام سیکھتا ہے، تب جا کر آدمی جہنم سے بچ کر جنت میں چلا جاتا ہے۔ اس لیے پیارے نبی نے فرمایا علم کا حاصل کرنا گویا کہ جنت کو آسان کرنا ہے۔ دیکھیے جس وقت یہ علم نازل ہو رہا تھا، قرآن نازل ہو رہا تھا، اس وقت کیا ہے، سب امی لوگ، امی قوم، امی نبی، یعنی پڑھنے لکھنے کا کوئی سسٹم وہاں نہیں تھا۔ سعودی عرب میں جس وقت قرآن نازل ہو رہا تھا اس وقت کچھ بھی نہیں۔ اللہ نے فرمایا سورہ جمعہ کے اندر، اللہ نے فرمایا کہ اللہ رب العالمین نے انہی لوگوں میں سے ایک نبی کو چنا، یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ۔ وہ گمراہی کے راستے میں تھے، اللہ رب العالمین نے انہی لوگوں کے بیچ سے رسول کو بھیج کر انہیں علم دیا۔ اتلو علیہم آیاتہ، قرآن کی آیتیں پڑھ کر سناتے تھے، وَيُزَكِّيهِمْ، انہیں پاک کرتے تھے، وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِکْمَةَ، حکمت کی باتیں سکھاتے تھے۔ جس وقت قرآن نازل ہو رہا تھا اس وقت ایجوکیشن، پڑھائی لکھائی کا کوئی سسٹم نہیں تھا، اسکول مدرسہ، پڑھانے والے لکھانے والے کچھ بھی نہیں تھا۔ اللہ رب العالمین نے ان کے بیچ قرآن کو نازل کیا۔ حالانکہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ پڑھنا لکھنا نہیں جانتے تھے۔ جب سب سے پہلے قرآن کی آیت نازل ہوئی، جب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا میں تھے، جبرائیل علیہ السلام آئے، کہے اقرا یا محمد، محمد پڑھو۔ پیارے نبی نے فرمایا ما انا بقاری، میں پڑھا لکھا آدمی نہیں ہوں، میں پڑھنا لکھنا نہیں جانتا، اقرا یا محمد۔ پیارے نبی نے فرمایا ما انا بقاری، میں پڑھا لکھا نہیں ہوں، میں نہیں پڑھ سکتا۔ جبرائیل علیہ السلام نے 3 مرتبہ کہا اقرا یا محمد، پڑھو یا محمد، 3 مرتبہ پڑھنے کا حکم دیا، نہیں پڑھے۔ آخر میں پھر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دبوچا گیا، پھر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ڈر کر پڑھنا شروع کرے، اقرا بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم، علم الانسان ما لم یعلم۔ یہ قرآن کی آیت میں اللہ کیا کہہ رہا ہے معلوم ہے؟ پڑھنے کا کوئی سسٹم نہیں، کوئی اسکول نہیں، کوئی مدرسہ نہیں، کوئی ٹیچر نہیں، کوئی اسٹوڈنٹ نہیں۔ اللہ رب العالمین اس زمانے میں یہ قرآن کی آیت نازل فرما کے کیا کہہ رہا ہے معلوم ہے؟ اللہ بھی یہی چاہتا ہے کہ ہر آدمی پڑھے لکھے بنے۔ اللہ یہ چاہتا ہے، اللہ چاہ رہا ہے کہ ہر آدمی پڑھا لکھا آدمی بنے۔ اس لیے اللہ رب العالمین نے سب سے پہلا حکم پڑھنے کا حکم دیا ہے۔ اللہ بھی یہ چاہتا ہے
کہ ہم پڑھے لکھے بنے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو حکم دیا گیا پڑھنے کے لیے، پھر ایسا پڑھنا شروع کرے، ایسا پڑھنا شروع کرے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم. یہاں پر جتنے بھی لوگ ہیں عرب کے اندر، تمام کے تمام پڑھنا ضروری ہے. طلب العلم فریضہ، ہر آدمی پڑھنا لکھنا شروع کرے. اب نہیں، کوئی تمہارے لیے اب کوئی چانس نہیں، کمپلسری پڑھنا ہی پڑے گا. ایسا ماحول بن گیا، پڑھائی لکھا کا ایسا ماحول بن گیا. عمر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں زندگی کا تقاضا ہے، کمانا بھی ضروری ہے، بغیر کمائے نہیں چل سکتا. ایک انصاری صحابی سے طیب کر لیتے ہیں، کہتے ہیں ایک دن آپ علم حاصل کریں گے، ایک دن میں علم حاصل کروں گا. جس دن میں پیارے نبی کے پاس پڑھوں گا آپ کاروبار کے لیے جائیں گے، اور جس دن آپ بیٹھیں گے میں کاروبار کے لیے جاؤں گا. علم حاصل کرنے کے لیے باری بنا لیے ایک دوسرے سے. اور صبح سے شام تک جو وحی آئی ہے، پیارے نبی نے جو علم دیا ہے، آپ پھر مجھے شام میں سکھائیں گے. اس طرح روز وہ لوگ شام کو بیٹھ کر کیا سیکھے ہیں ایک دوسرے کو سکھا لیتے تھے. اتنا پڑھائی کا ماحول بن گیا. اس وقت غلام خادم جو غلام ہوتے تھے ان کو بازاروں میں جانوروں کی طرح بیچتے تھے. ان کی کوئی قدر نہیں، کوئی عزت نہیں. جانوروں کو جیسا ہم خرید کر کام میں لگا دیتے ہیں، اس طرح غلاموں کو خرید کر کام میں لگا دیتے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا للرجل امته يعذبه فيحسن تعذيبها ويعلمه فيحسن تعليمها ثم يعتقها فيتزوجها اجران. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کسی کے پاس غلام ہے، اس غلام کو بہتر طریقہ سکھاتا ہے، اچھی طریقہ سکھاتا ہے، اچھے ادب سکھاتا ہے. وَيُعَلِّمُهَا فَيُحْسِنُ تَعْلِيمُهَا، اور اسے اچھا علم سکھاتا ہے، پڑھنا لکھنا سکھاتا ہے. کون؟ غلام کو. اس وقت جانوروں کی طرح ان سے برتاؤ کیا جاتا تھا، جانوروں کی طرح بیچا جاتا تھا. ایسے غلاموں کے بارے میں پیارے نبی نے فرمایا اگر کوئی آدمی غلام کو پڑھاتا ہے، لکھاتا ہے، صحیح طریقہ سکھاتا ہے، بہتر ادب سکھاتا ہے اور اس کو آزاد کرتا ہے، ثم یعتقها فیتزوجها، پھر اس سے نکاح کر لیتا ہے. اللہ اکبر. تو فرمایا اجران، ایسے آدمی کے لیے ڈبل اجر ہے، ڈبل ثواب دیا جائے گا اللہ کے پاس. ایسا تعلیم کا ماحول بن گیا. ہر غلام ہو یا آزاد ہو، چھوٹا ہو یا بڑا ہو، مرد عورت بوڑھا، ہر ایک کو پڑھنا ضروری بن گیا. یہاں تک کہ ایک صحابی اللہ کے نبی کے پاس، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں نکاح کرنا چاہتا ہوں. فرمایا آپ کے پاس کیا ہے مہر میں دینے کے لیے؟ پیارے نبی نے فرمایا اللہ کے نبی میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے دینے کے لیے. فرمایا اس کو علم سکھاؤ، علم سکھاؤ. آپ کے پاس جو بھی قرآن کی آیتیں ہیں، قرآن کے سورے آپ نے یاد کیے ہیں، مہر پر اس کو علم سکھائیے. یہ ماحول بن گیا تھا تعلیم کا. اور جنگ بدر کے اندر جب کفار مکہ مشرکین قیدی بن گئے، ان کو مدینہ لے کے گیا. جنگ بدر میں جو قیدی ہوئے مشرکین، ان لوگوں کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ لے کے گئے. فرمایا فدیہ دے کر اپنی جان بچاؤ. اب آپ ہم سے لڑنے کے لیے آئے لیکن ہم نے جیت حاصل کیا، آپ قیدی بنے، آپ کا جان بچانا ہے تو فدیہ دیو، پیسے دے کر آپ اپنا جان بچا لو. نہیں پیسے نہیں آپ کے پاس تو آپ ہمارے مدینہ کے بچوں کو پڑھاؤ. جی آپ کے اندر جو قیدیوں میں سے جو پڑھا لکھا آدمی ہے وہ ہمارے مدینہ کے بچوں کو علم سکھائیں گے. کیا سکھا رہے تھے؟ وہ قرآن سکھا رہے تھے. ایک مشرک آدمی، کافر آدمی، اللہ کا دشمن، پیارے نبی کا دشمن، مومن بچوں کو کیا سکھا رہے تھے؟ پیارے نبی نے فرمایا فدیہ میں آپ ہمارے بچوں کو پڑھائیے، آپ اپنا جان چھڑائیے.
10 बच्चों को पढ़ाइए, एक आदमी 10 बच्चों को पढ़ाएगा, आप बगैर पे करें जा सकते। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे इल्म सीख रहे थे, पढ़ना लिखना सीख रहे थे, बच्चों को सिखा रहे थे। इतना माहौल बन गया था, फिदिये में इल्म सिखाओ, महर में इल्म सिखाओ। और जिस कौम ने इल्म हासिल किया, जिसने इल्म को अपने सीने से लगा लिया, फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन उनकी मुकाम कैसा बुलंद किया। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्ना अल्लाह यरफउ बिहाज़ल कुरान, अल्लाह रब्बुल आलमीन बहुत से कौमों को इस कुरान की वजह से, तालीम की वजह से अल्लाह रब्बुल आलमीन को सर बुलंदी अता फरमाता है। जी अल्हम्दुलिल्लाह, तालीम की ये बरकत है। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाया, कुल हल यस्तविल लज़ीना यालमून वल्लज़ीना ला यालमून। अल्लाह रब्बुल आलमीन सवाल करके छोड़ रहा है, सवाल पूछ रहा है, जवाब उसी के अंदर है, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन सवाल कर रहा है। क्या है? पढ़ा लिखा आदमी, एक अनपढ़ आदमी, दोनों बराबर हो सकते हैं? नहीं हो सकते। इस सवाल के अंदर ही जवाब है। तो आदमी को पढ़ते रहना चाहिए, लिखते रहना चाहिए, इल्म से करीब होना चाहिए। जिसके पास ये इल्म है, जिसके सीने में कुरान और हदीस का इल्म है, वो आदमी लोगों की अकीदा सही करता है, लोगों को जहन्नम से बचाने का कोशिश करता है। इल्म के जरिए से उसको सही अकीदा सिखाता है, सही अखलाक सिखाता है। ऐसे इल्म रखने वाले मामूल नहीं है लोग। ये लोग मामूल आदमी नहीं है। अल्लाह के नज़र में बहुत बुलंदी है इनके लिए, जो कुरान और हदीस को बयान करते हैं, कुरान और हदीस का इल्म अपने सीने में रखकर जिंदगी गुजार रहे हैं। अल्लाह के पास बड़ी इज्जत है इनके लिए, बड़े एहतराम वाले हैं, बड़े मोहतरम है ये लोग। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह आल इमरान में इरशाद फरमाया, शहीद अल्लाहु अन्नहु ला इलाहा इल्ला हुवा वल मलाइकतु व उलुल इल्म काइमन बिल क़िस्त ला इलाहा इल्ला हुवल अज़ीज़ुल हकीम। अल्लाह रब्बुल आलमीन खुद गवाही देता है तौहीद की। क्या गवाही? शहीद अल्लाहु अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के सिवा कोई सच्चा माबूद नहीं है। वही है सारी कायनात को पैदा करने वाला, वो अकेला सारी कायनात को चला रहा है। इसकी गवाही खुद अल्लाह रब्बुल आलमीन दे रहा है, शहीद अल्लाहु अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लाह। इसकी गवाही और कौन दे रहे? इसकी गवाही वल मलाइका, फरिश्ते गवाही दे रहे हैं कि सारी कायनात का मालिक अल्लाह अकेला है, वही इबादत का लायक है। ये गवाही फरिश्ते दे रहे हैं। जहां पर अल्लाह खुद गवाही दे रहा है तौहीद का, जहां पर फरिश्ते गवाही दे रहे हैं, वहां पर अल्लाह ने फरमाया व उलुल इल्म काइमन बिल क़िस्त, ये उलमा इकराम जो तौहीद की गवाही दे रहे हैं, तौहीद की गवाही दे रहे हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उलमा को खड़ा किया है जो तौहीद को बयान करते हैं। अल्लाह एक होने की ताकत को, अल्लाह रब्बुल आलमीन की ताकत को बयान करते हैं। ऐसे उलमा अल्लाह के निगाह में बहुत बुलंद है, मोहतरम है। यानी लोगों को तौहीद की तरफ बुलाते हैं, लोगों को शिर्क से बचाते हैं, लोगों को जहन्नम की तरफ से बचाते हैं, जन्नत की तरफ बुलाते हैं। ऐसे उलमा अल्लाह के पास बड़े बड़े मोहतरम हैं। सऊदी हुकूमत इतनी ताकतवर बनने का, इतना मालदार बनने का एक बहुत बड़ा रीजन यह भी है, पूरी दुनिया में जिधर भी अगर आप मस्जिद तामीर कर रहे हैं या मस्जिद में पढ़ी जाने वाली किताबें अगर कुरान मस्जिद हैं, पूरी जिम्मेदारी उनका है। इतना ताकतवर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बनाया उनको। क्यों? कि वो लोग अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह अलैह जो इल्म के बहुत बड़े आलिम थे, तौहीद के बहुत बड़े आलिम थे। अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह अलैह जो तौहीद के बहुत बड़े इमाम है, और एक तरफ उनकी ताकत, उनका माल, एक तरफ अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह अलैह की इल्म, ये दो मिलकर वो बेहतरीन हुकूमत कायम किए हैं। इल्म और माल, अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसा नवाजा कि हर मस्जिद उनकी तरफ से मदद मिलती है मस्जिद के लिए।
اور یہ علماء جو توحید بیان کرتے ہیں، شرک سے لوگوں کو بچاتے ہیں، لوگوں کا عمل صحیح کرتے ہیں، پوری زندگی لگا دیتے ہیں لوگوں کے پیچھے، اللہ کے یہاں بہت محترم ہے۔ ایک حدیث ہے، ان کی مثال پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسا دے رہے ہیں کہ ان درداء رضی اللہ عنہ قال سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال افضل فضل العالم علی العابد كفضل القمر علی سائر الكواكب۔ ایک عالم کی مثال پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دے رہے ہیں کہ جیسے ستارے ہیں، آسمانوں میں کتنے ستارے ہیں، بے حساب ستارے ہیں، ان ستاروں میں ایک چاند کی جیسی فضیلت ہے، تمام لوگوں میں ایک عالم کی ایسی فضیلت ہے۔ اللہ اکبر۔ ایک اور حدیث علماء کے بارے میں، ہم اور آپ مر جاتے ہیں، جیسے ہی ہم مر جاتے ہیں ہمارے نام اعمال کی کتاب بند کی جاتی ہیں، ختم، اب کوئی عمل نہیں ہمارا، ہم کچھ بھی عمل نہیں کر سکتے، لیکن یہ علماء کی کتاب کھلی کی کھلی ہے۔ اللہ اکبر، کیا بات ہے۔ ہم مر گئے، ہمارا نام عمل کتاب بند کر کے لپیٹ دیتے ہیں، کلوز، اب کوئی عمل اس کے اندر داخل نہیں لکھا جاتا، لیکن علماء کی کتاب کھلی کی کھلی رہتی ہے۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اذا مات الانسان انقطع عنہ عملہ، جیسے یہ آدمی مر جاتا ہے اس کا اب اس سے عمل کا کوئی تعلق نہیں، عمل ختم ہو گیا اس کا، جب تک ہم زندہ ہیں تب تک ہمارا عمل ہے، جیسے ہی ہم ختم ہو گئے ہمارا عمل ختم ہو گیا۔ الا ثلاثین، مگر 3 طریقوں سے اس کو نیکیاں جاتے رہتے ہیں۔ 3 قسم کے لوگوں کے نام اعمال کھلا ہوا رہتا ہے۔ ایک صدقۃ جاریۃ، ہمیشہ رہ جانے والا نیکی کر لیے، مسجد بنا دی، مدرسہ بنا دیا، لوگوں کے لیے سہولت کر دیا، پانی کا، پینے کا پانی کا انتظام کر دیا، آدمی مر کے 100 سال ہو گیا لیکن اس کا بنا ہوا مسجد قائم ہے، ایسا آدمی کا نام اعمال کھلا ہوا ہے۔ او علم ينتفع به، آدمی مرنے سے پہلے لوگوں کو علم سکھایا، نماز کا طریقہ، عقیدہ سکھایا، جنت کا راستہ سکھایا، جہنم سے بچنے کا طریقہ سکھایا، عمرہ کا طریقہ سکھایا، حج کا طریقہ سکھایا، آدمی سکھاتے رہا، اس کی سکھائی ہوئی علم سے بہت لوگ سدھر گئے، لیکن مول صاحب مر جا کے 50 سال ہوئے لیکن ان کا علم ابھی بھی عمل میں ہے۔ اللہ اکبر، یہ معمولی آدمی نہیں ہے۔ دنیا میں ہم ان کو معمولی سمجھتے ہیں، 20 سال کے 20,000 کے مالک ہے یا 20 سال کی کام کرنے والے سمجھتے ہیں، لیکن اللہ کے پاس ان کی بڑی مقدس ہے۔ ایک اور حدیث پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، جو آدمی قرآن کو اچھی طرح پڑھنا جانتا ہے، اچھی طرح سمجھانا جانتا ہے، علم حاصل کیا ہے، کل قیامت کے دن اللہ رب العالمین نامور فرشتوں کے ساتھ ان علماء کو کھڑا کرے گا، جو مشہور ملائکہ ہے، جو بڑے بڑے ملائکہ ہے، ان ملائکہ کے ساتھ اللہ رب العالمین یہ علم سکھانے والے، یہ قرآن سکھانے والے، یہ قرآن سیکھ کر جو آدمی دنیا کو فائدہ کیا، بڑے بزرگ فرشتوں کے ساتھ اس مول صاحب کو اللہ رب العالمین کھڑا کرے گا۔ ایک اور حدیث، آخری حدیث ہے انشاءاللہ، پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ان عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما قال سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول يقال لصاحب القرآن اقرأ وارتقي ورتل كما ترتل في الدنيا۔ اللہ رب العالمین کے پاس جب کھڑے ہوں گے مولوی صاحب، حافظ صاحب، عالم صاحب، اللہ رب العالمین کہے گا ان سے یقال له صاحب القرآن، صاحب قرآن مولوی صاحب سے اللہ کہے گا اقرأ وارتقی، تو پڑھتے جا، اپنے
اپنے درجات کو بلند کرتے جا کرتے جا کرتے جا، تو جہاں پر رکے گا وہی تیرا منزل ہوگا۔ اللہ اکبر۔ حافظ قرآن سے اللہ کہے گا تم دنیا میں جس طرح قرآن پڑھتے تھے اب یہاں پڑھو، ہم سنیں گے اور پڑھتے جاؤ، اپنا منزل پہ پہنچتے جاؤ پہنچتے جاؤ پہنچتے جاؤ۔ جہاں پر مولوی صاحب کا آخری آیت ہوگا وہاں پر اس منزل میں اللہ رب العالمین کو مقام عطا کرے گا۔ ایک طرف شیطان کی چیلنج ہے لوگوں کو گمراہ کرنے کا، لوگوں کو جہنم میں لے جانے کا، ایک طرف مولوی صاحبوں کا چیلنج ہے لوگوں کو جنت کی طرف لے جانے کا۔ اللہ رب العالمین، میں اللہ رب العالمین سے آخری میں دعا ہے اللہ رب العالمین ہمیں اچھی سمجھ اور نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اللہ رب العالمین ہمیں سننے سے زیادہ کہنے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اقول قولی ھذا استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والحمد للہ رب العالمین۔